वेलकम बैक नाज़िम। बड़ी साहब क्विकली बताएं, आपके ख्याल में ये जो लड़ाई है इसकी बुनियाद क्या है इसकी? क्या यही इनकलाबी अपने आप को जाहिर करना, फ्रस्ट्रेशन है? नहीं, एक तो बड़ा खूबसूरत इन्होंने जो रऊफ भाई ने कहा कि बिल्कुल 101% कि क्या बका क्या थी, सर्वाइवल क्या था, जिंदा रहना है, सियासत करनी। इस तरह चंपू चमार मुल्क जैसे रियाया कहाँ मिलती है? लंदन में इतनी जायदाद, इतना खूबसूरत घर है, लेकिन कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ, हम तुम्हारे साथ हैं। और लंबी लंबी, और जेल जाना है तो फुल सुट के ले जाना है, जेल से वापस लाना है तो जुलूसों में लाना है, पेशियों पे ले जाना है तो करना है। छोटी छोटी चीजें कमाल वो, और इस तरह का निजाम इंसाफ, इस तरह का सारा कुछ नहीं मिलता। तो उनको जिंदा रहने के लिए क्या करना था? और पीपल्स पार्टी के ऊपर भी कर लें कि पीपल्स पार्टी को इस्तीफों का फायदा कोई नहीं। वो सिंध उनका पास जो है वही मिलना है। अच्छा, आप मजे की बात है, 2-3 जुमले। आइन की बालादस्ती की जंग नवाज शरीफ लड़ रहे हैं। आइन कह रहा है कि आप इश्तिहारी हो चुके हैं, वापस आ जाएं। आप आइन ने नाहिल किया, आइन ने इश्तिहारी किया, वापस आए, आप सरेंडर करें, आप निजाम की तस्दीक करके। नहीं, पार्लियामेंट की बालादस्ती के लड़ गए। 6-6 महीने पार्लियामेंट नहीं आते थे, उतनी 1 साल सेनेट नहीं आए, कबीना के इजलास नहीं, उतनी मरतबा लंदन पार्लियामेंट नहीं गए जितनी मरतबा लंदन गए। इनकलाब और मजामत, सबसे बड़ी रुकावट ये है हाउस ऑफ शरीफ, इनकलाब और मजामत। जब भी आता है कोई जमा तरवे कुरान का हलफ लिया, काम कुम किया, दरमियान से निकला, और जब भी इनकलाब का वक्त होता है, आपका पिछली प्रोग्राम का फिक्रा, ये बाहर होते हैं, इनकलाब को वहां से लीड करते हैं। और वोट को इज्जत दो, जितने वोट को जिल्लत दो, वोटर को जिल्लत दो और वोट को इज्जत दो का इन्होंने किया। लेकिन इसके बावजूद चल रहा है, क्यों चल रहा है? यही इस मुल्क की खूबसूरती है, और इसी वजह से ये इस मुल्क को पसंद करते हैं, वरना तो ईदें बार, शबरातें बार। ठीक। इमरान, मौलाना साहब के ऊपर पीपल्स पार्टी ने सुना, राब्ता भी हुआ, उन्होंने कहा कि जी वो बड़े थे, उनको करना चाहिए था। मौलाना साहब के पीएमएलएन के व्यू से बहुत ज्यादा अलाइंड नजर आते हैं, आपको इसकी वजह क्या नजर आती है? देखें, वो वजह मौलाना साहब की अपनी जमात के हाफिज हुसैन अहमद साहब ने बताई है कि पीएमएलएन से भी उन्होंने पैसे लिए हैं और पीपल्स पार्टी से भी लिए हैं और दीगर जगहों से भी लिए हैं, और 1.5 अरब रुपए का वो कहते हैं कि मौलाना साहब ने इकट्ठा किया था जब पहले उन्होंने मार्च किया था, और अब दोबारा वो पैसा इकट्ठा कर रहे हैं। और उन्होंने कहा पहली किस्त आ भी गई है मौलाना साहब को, तो ज्यादा पैसे जो हैं बकौल हाफिज हुसैन अहमद साहब के मौलाना साहब को दे रही है पीएमएलएन, तो उनके ताल्लुकात पीएमएलएन के साथ अच्छे हैं। तो काशिफ भाई, हाउस ऑफ शरीफ अभी कह रहे थे भट्टी साहब, हाउस ऑफ शरीफ में जो हाउस है ना उनका अपना जाती उमरा वाला, उसका इतना गंदा केस खुला है और ऐसा गलीज केस खुला है कि जहां से इनका आगाज हुआ वहां से बदतरीन करप्शन से आगाज हुआ। यानी 1989 में मियां नवाज शरीफ साहब वजीर आला पंजाब थे और पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी। मियां नवाज शरीफ साहब ने हुकूमत पंजाब की जमीन वहीदा बेगम नामी एक औरत को दे दी, अलॉट कर दी। हालांकि 1977 में लैंड रिफॉर्म्स एक्ट आ चुका था, और जो लैंड रिफॉर्म्स हो चुकी थी 1977 में, उनके मुताबिक इस तरह अलॉटमेंट नहीं हो सकती थी। उन्होंने बाला अलॉटमेंट करवाई, और उसका रिकॉर्ड जो है वो बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के अंदर वो नहीं कर पाए, क्योंकि वो बड़ा लेंथी प्रोसीजर था और बड़ा मुश्किल था, वहां पकड़े जाने का डर था। लिहाजा मियां नवाज शरीफ साहब ने यहां डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट और ये तहसील का और पटवार खाने का सारा रिकॉर्ड तब्दील करवा के उस खातून को ये जमीन अलॉट करवा दी 175 कनाल। वो जो 175 कनाल जमीन थी, वो जमीन बाद में मियां नवाज शरीफ साहब की वालदा के नाम पे ट्रांसफर होना शुरू हो गई, और 1992 तक वो इस जमीन के मालिक बन गए। लेकिन रायविंड में अगर आप जाएं और लोगों से पूछें कि ये जो जाती उमरा का इलाका है, यहां पे शरीफ खानदान का कब्जा कब से है, तो वो आपको बताएंगे जब वो वजीर आला पंजाब थे। वो ये नहीं कहेंगे कि 92 में, वो आपको बताएंगे कि 89 में इन्होंने कब्जा कर लिया था। इनको ये जगह पसंद आ गई थी, ये वहीदा बेगम के नाम के ऊपर ट्रांसफर तो हो गई थी, उनको अलॉट तो हो गई थी गैर कानूनी। तो ये जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है कि लोगों को यरगमाल बना के और ये सारा कुछ किया गया है, डज एनीबॉडी नो एनीथिंग अबाउट दिस? मैं आपको बताता हूं ये पोल किसने खोला है, मैं आपको ये भी बता देता हूं। पाकिस्तान के अंदर मीडिया इंडस्ट्री में एक बहुत बड़ा आदमी है, पहले एडमिनिस्ट्रेशन में भी रहा है, उस बंदे ने ये पोल खोला है मियां नवाज शरीफ का, क्योंकि उसको इस बात का पता था, वो एक अहम ओहदे पे रहा, उन्हें इस बात का पता था कि मियां नवाज शरीफ साहब का जो जाती उमरा वाला घर है उसका पहला 175 कनाल 2 नंबर तरीके से इन्होंने लिया हुआ है। उस्मान बुलदार साहब से और पंजाब हुकूमत से उनको काम था, उन्होंने ये इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फिर इंफॉर्मेशन के ऊपर जब चेक करना शुरू किया तो पता चला पीछे रिकॉर्ड ही कोई नहीं है। और ये तो सुना है जो खत वहीदा, मैं हुकूमत से भी बात की, मैंने ऑपोजिशन से भी बात की जी, उस पर इमरान भाई उन्होंने वो जो बड़े आपने मीडिया मुगल बताए
انہوں نے اس کے بدلے میں کیا لیا پی ٹی آئی سے اس انفارمیشن کے بدلے؟ دیر آر نو فری لنچز. وہ ابھی امید سے ہیں، وہ ابھی امید سے ہیں. رؤف صاحب چلیں دوسرا ایک تو یہ تو ہو گئی، یہ کسی کو نہیں دیتے کچھ. لیگل ٹیکنیکل سائیڈ ہو گئی، یہ ہو گئی لیگل اینڈ ٹیکنیکل سائیڈ. جو گورنمنٹ کا کلیم ہے اس وقت، پی ایم ایل این کا کلیم یہ ہے کہ رات گئے تک کیرغمال بنا کر یہ چینج وہ چینج، دونوں سائڈیں اپنا اپنا کلیم کر رہی ہیں. یہ جو بات انہوں نے کہی ہے، آپ میں نے پریس کانفرنس سنی، وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارا انتقال نہیں، جو اس سے پہلے انتقال ہوا تھا اس کو توڑنے کی بات ہو رہی ہے، یہ جو وحیدہ بیگم نامی انتقال. بٹ لک ایٹ اٹ پولیٹیکلی، میں ہر چیز کی سیاسی سائیڈ دیکھ رہا ہوں. آپ کو سیاسی سائیڈ دیکھ کر کیا لگتا ہے کہ یہ ہونا چاہیے؟ تو تین چیزیں ہیں. ایک تو آپ کو یاد ہوگا جب یہاں پاناما آیا تھا اور سارے ان کی چیزیں نہیں بن رہی تھیں، اسحاق ڈار صاحب اس وقت فائنانس منسٹر تھے، تو اس وقت بھی ڈاکومنٹس چاہیے تھے آپ کو، تو یہ بھی رات کو ایف بی آر کھول کے بیٹھتے ہوتے تھے. اور پنجاب میں اکاؤنٹس وغیرہ اینڈ کمپنی یہ بھی نئے اکاؤنٹس بنا رہے تھے، نئے کھاتے بنا رہے تھے. وہی کام ہم اب دیکھ رہے ہیں، یہ حکومتیں کر رہے. سو ایک اچھی چیز مجھے نا ایک کاشف یاد آتا ہے، بار بار میں کوٹ کرتا ہوں لیکن رہ نہیں سکتا. یہاں پہ ارشیر کاؤس جی صاحب تھے، ڈان کے بہت بڑے کالم نگار تھے. ان کا ایک نا جملہ میں بار بار میں رپیٹ کر لکھتا بھی ہوں اور اس پہ میں بولتا بھی ہوں، تو لوگوں کو بھولنا چاہیے. تو آپ کو یاد ہوگا بینظیر بھٹو صاحبہ کا احتساب کر رہے تھے سیف الرحمان صاحب، جیسے آج کا شہزاد اکبر صاحب ہیں نا، یہ عمران خان کے سیف الرحمان ہیں. ہر دور میں ایک آدھ یہ سیف الرحمان نکل آتے. عمران خان صاحب کے دور کے سیف الرحمان جو ہیں وہ شہزاد اکبر صاحب ہیں. تو سیف الرحمان صاحب جو ہیں انہوں نے اس وقت آپ کو یاد ہوگا آصف علی زرداری اور بینظیر بھٹو کو بالکل کڑکی لگائی ہوئی تھی. اور روز ہمارا جو میڈیا کا سٹائل ہے تو ہم کہتے ہیں کراس دا بورڈ نہیں ہو رہی جی، دیکھیں جی زیادتی ہو رہی ہے، ایک بندے کے ساتھ ہو رہی ہے، سب کے ساتھ اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے. آپ کی کیوں نہیں ہو رہی؟ تو صرف اس کی کیوں ہو رہی ہے؟ بینظیر اور زرداری کی رولا ڈالا ہوا تھا میڈیا میں. جو ہمارا فیشن ہے ہم اس طرح کی بات کرتے ہیں، جو ٹھیک بھی ہے، آئیڈیلی تو یہ ہونا چاہیے. انہوں نے بڑی پیاری بات کی تھی جو آپ کے سوال کا جواب ہے. انہوں نے کہا تھا جناب کہ پاکستان جیسے ملک میں کبھی بھی اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوتی. آپ ایک کام کریں، آپ اس کی زرداری صاحب اور بینظیر بھٹو صاحبہ کی ہونے دیں، نواز شریف صاحب کے ہاتھ ہو، سیف الرحمان کے ہاتھ ہونے دیں، اور کوئی آئے گا وہ نواز شریف کی کر لے گا. اور وہی کچھ ہوا 99 میں. جناب مشرف صاحب ہے، انہوں نے آ کے دھول پٹا دی ساری کی ساری. آپ نے دیکھا انہوں نے آ کے پوری کی پوری فیملی کو پکڑا، جیلوں میں ڈالا. اسی وقت آپ کو یاد ہوگا ریمنڈ کی جائیداد بھی آ گئی، تو بینک کے قرضے بھی آ گئے سارے. لاسٹلی اب بھی آپ ان کو کرنے دیں، یہ جو موجودہ یہ جو ہے نا ان کے سیف الرحمان شہزاد اکبر جو ہیں، ان کو کرنے دیں شریفوں کو. اسی طریقے کوئی اور آئے گا وہ عمران خان اور ان کی کرے گا، پھر ہم یہی رولا ڈال رہے ہوں گے. آپ پھر یہ سیاسی سوال پوچھ رہے ہوں گے کہ یہ جو یہاں پہ انہوں نے بنی گالا پہ بلڈوزر چلوا دیے ہیں، یہ ٹھیک کیا ہے غلط کیا گیا ہے؟ میں اس پہ یہی کہہ سکتا ہوں کہ ویٹ کرتے ہیں اور کر لے گا. اس کو اور زیادہ آسان کرتے ہیں. عورت جی کاؤس جی بڑے کال وہ فوت ہو گئے. رؤف کلاسہ صاحب جا رہے تھے موٹر وے پہ، ان کی گاڑی روک لی. انہوں نے تیزی میں جا رہے تھے، پتہ نہیں کیوں تیزی میں جا رہے تھے، یہ تو بعد میں کسی دن پوچھوں گا. تو انہوں نے روک لی، انہوں نے چلان شروع کر دیا، بچے بھی ساتھ چلان شروع کر دیا کرنا. اچانک ایک گاڑی شروع کر کے ان کے پاس سے گزری. تو جرنلسٹ جاگا اندر سے، انہوں نے کہا کہ میرا تو کر رہا ہوں، یہ بھی تیز نہیں جا رہا. اس نے کہاں جا رہا ہے، کتنا ہوگا؟ اس نے کہا 130 40 160 پہ ہوگا. تو میں 130 پہ ہوں، میں 134 پہ، تو میں پھنس گیا ہوں. تو وہ اس نے کہا ان کا اگلے پہ ہو جائے گا، آپ اپنا کرو. اپنا کرا لیں. اور مجھے اور بھی کہا تھا، اور بھی الفاظ کہے تھے. بچے ساتھ تھے، میری بیگم بھی ساتھ ہی فیصلہ آباد جا رہے تھے. تو انہوں نے کہا تھی نواز شریف بننے کی کوشش نہ کرو، مجھے کیوں نکالا. مجھے یاد ہے آج مجھے نا میرا کیوں آپ نے چلان کیا، آپ اپنا کروا لیں، اس کا آگے کوئی اور چلان کر لے گا، آپ اپنا کروا. اچھا ایک تو یہ کاشف بھائی دو باتیں. ایک تو یہ کہ قانونی کو سیاسی بنا دو. اوپر سے ہاؤس آف شریف، زرداری صاحب 10 والیم 25 والیم، جہانگیر ترین، ساروں نے یہی کرنا ہے. قانونی طور پہ کسی کے پاس کوئی جواب نہیں. نمبر 2 ٹائمنگ. ہم ایک اور ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ ہے. ٹائمنگ دیکھو، میں کہتا ہوں کہ سال میں 3 مہینے رکھ دو یار، وہ ٹائمنگ جس میں یہی صرف کام ہو. نہیں لیکن سر میرا اس پہ ویو کچھ اور ہے، میں آپ کو اپنا ویو دیتا ہوں. آخری جو اس ویلے سے ویو نہیں دیا. اچھا دے لیں. یہ دیکھیں اگر میرا احتساب کوئی کر رہا ہے تو یہ مت کہیں کہ اس کا کیوں نہیں. سر میرا کریں، میں اپنا جواب دوں گا، لیکن برائے مہربانی ادھر بھی دیکھ لیجیے. اچھا لیکن یہ مت کہیں کہ اس کا نہیں کا. ہمارے ملک میں کیا ہے، اس کا نہیں تو میرا کیوں. ہونا یہ چاہیے میرا بھی اور اس کا بھی. ابھی یہ دونوں، یہ ہمارا بنیادی فرق ہے. اور کیس جو عمران یہ تو بات عمران خان نے جو بڑا اچھا، ہماری عدالت سے روزانہ ایک سوال پوچھا جا رہا ہے اور وہ ہمارے معزز جج صاحب سوائے اس جواب کے باقی ہر چیز قیام پاکستان سے لے کے اب تک کے سارے واقعات ڈسکس ہو گئے وہاں عدالت میں. صرف وہ منی ٹریل نہیں آ رہا بس.
اچھا نہیں، اور اس میں تو خوبصورتی ہے جیسے کھوسا صاحب بھی غیر جانبدار ہیں، اس میں سابق اٹارنی جنرل بھی جانبدار، اس میں ہمارے سارے ادارے بھی جانبدار، اس میں عمران خان بھی جانبدار، اس میں عارف علوی بھی جانبدار، اس میں ایک شہزاد کو پتہ نہیں ٹاؤٹ کہا تھا یا فروغ نسیم کو، اور 8,000 پہ، اس میں سارے ہم سب ایک ہو گئے، ایک ہیں۔ اللہ کرے کہ وہی رہے، ہمیں بڑے قابل عزت ہے میرے لیے ہمیشہ عدالتیں اور جج صاحبان، ان کی عزت، لیکن سب کو انہوں نے وہ ایک لائن میں کھڑا کیا۔ اچھا دوسری بات یہ ایک اور کیس جو ہاؤس آف شریف کا، جو والدہ کے نام پہ وہ زمین جو زرعی زمین رہائشی زمین زرعی بنی، اور وہ جو کیس وہ چل رہا ہے وہ بھی اس سے خوفناک ہے، نواز شریف صاحب کے نام، شہباز شریف صاحب کے نام، والدہ صاحبہ کے نام، نیچے لیکن بھٹی صاحب 10 دن پہلے کبھی ہوتا ہے کہ 10 دن پہلے آگاہ کیا جائے ملزم کو گرفتاری سے؟ میرے پاس سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، یہ میرے ہاتھ میں پکڑا ہوا ہے، ہو ہی نہیں سکتا، 10 دن پہلے نیب بتائے گا پھر گرفتار سر یہ کبھی وہ دادے کے پوتے بھگت رہے جس ملک میں، اس میں 8:30 9 بجے ایک بندہ درخواست ضمانت دے اور دوپہر کو ضمانت ہو جائے، جس میں غریب کو جیل میں ڈال کے بھول جاتے ہیں، اس بیچارے کے پاس ضمانت کے پیسے نہیں ہوتے اور وہ اس وجہ سے جیلیں کاٹتا ہے۔ یہ وہ ملک ہے یہاں پر مان لیں خواص کے لیے انصاف اور ہے، اور بیچارے عمومی غریب جو ہے اس کے لیے بالکل کچھ اور ہے۔ Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 7-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有花 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अल्बामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat En stade für un eus qu'elles EDN reise nach Disney World zus par an.